को जगाना चाहता हूँ, मदीना में भी जाना चाहता हूँ। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर निदान नेटवर्क को सब्सक्राइब करें। फिर बातिल में आया ज़लज़ला, फिर बातिल में आया ज़लज़ला, हक का वो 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 तूफान है अहमद रज़ा, हक का वो तूफान। छोटा से फिकी खाका पेश कर रहा हूं आपके सामने, दर तवज्जो फरमाइए। 1884 में उलमा ने फतवा दिया कि गाय की कुर्बानी नाजायज है, और इमाम अहमद रजा ने इसके मुकाबले में फतवा दिया जायज है। आज कुर्बानी वो भी करते कि नहीं करते? तो अमल किसके फतवे पर हुआ? बोलो ना। आगे चलिए। शाह इस्माइल दहलवी ने अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारे में लिखा कि अल्लाह झूठ बोलने पर कादिर है, मुमकिन है, जिसकी तारीद उलमा ने 1890 में की थी। अल्लामा फजल हक खैराबादी रहमतुल्लाह अलैह ने इमाम अहमद रजा फादिल बरेलवी ने इसे नामुमकिन बताया था। 2, आज मुझे बताइए कि आज ये फतवा लिख कर दे सकते हैं? क्या लिख कर देंगे? जो इमाम अहमद रजा ने कहा है ना, तो अमल किसके फतवे पर हुआ? आगे चलिए। 1894 याद की जिंदगी का मैं सन बता रहा हूं आपको। 1894 यानी 1894 ईस्वी में हल्का के सरखैर मौलाना रशीद अहमद गंगोही ने, किसी ने पूछा, हजरत ये डाक पर जो टिकट लगता है और मनी ऑर्डर जब भेजते हैं तो इसके ऊपर जो ज्यादा पैसे लगते हैं क्या है? कहने कि सूद है। यानी मनी ऑर्डर अगर आप 100 रुपए भेजते हैं तो उस पर 5 रुपए 10 रुपए लगता है ना, तो कहते हैं ये सूद। जो किराए को सूद में फर्क ना करे वो मुफ्ती है। देखें आप, इमाम अहमद रजा खान फादिल बरेलवी ने उस वक्त ये फतवा दिया, इसको सूद नहीं कहते, इसको किराया कहते हैं। आज ये इस्लामिक बैंकारी के फतवे दे रहे हैं। मैं पूछता हूं, क्रेडिट कार्ड के हवाले से, इजारे के हवाले से, उसकी इंस्टॉलमेंट के हवाले से है, और उसकी जिसने ट्रांजैक्शन है उसके हवाले से आप तावीलें कर रहे हैं। आपके गंगोही साहब को तो फतवा मनी ऑर्डर के ऊपर 1 रुपया ज्यादा रखने का सूद था। आप किसके फतवे पर आए? गंगोही के फतवे पर, इमाम अहमद रजा के। आगे चलिए मेरे 1895 रशीद अहमद गंगोही ने फतवा दिया, ईद में मुआनका करना नाजायज है। इमाम अहमद रजा ने फतवा दिया जायज है। आज ये भी अपनी मस्जिद में गले मिलते कि नहीं मिलते? किसके फतवे पर अमल हुआ? बोलो ना। आगे चलो, थोड़ा सा आगे चलो। और 1902 में मौलाना रशीद अहमद गंगोही ने फतवा दिया कौवा खाना हलाल है। इमाम अहमद रजा ने कहा हराम है। क्या कहा इमाम अहमद रजा ने? बोलिए, हराम है। मुझे बताइए, आज ये कौवे की दावत करते हैं? आज कौवे से जान छुड़ाते हैं ना, तो अमल किसके फतवे पर? गंगोही के फतवे पर, आला हज़रत के फतवे पर? बोलो ना सुभान अल्लाह, बोलो, आला हज़रत के फतवे पर। चलो थोड़ा आगे चलते हैं। इसी तरह 1905 में रशीद अहमद गंगोही ने कहा, जब नोट इजाद हुआ था, पहले तो सिक्के चलते थे ना सोने चांदी के, लेकिन इजाद हुआ तो उलमा से पूछा गया, बड़ा नया मसला था कि नोट को क्या कहेंगे, ये करेंसी है कि नहीं है? तो गंगोही ने फतवा दिया था, इसकी हैसियत चेक की है, यानी खुद से ये माल नहीं है, चेक की है। इमाम अहमद रजा ने कहा था ये खुद समन इस्तिलाई है। इमाम अहमद रजा ने फतवा दिया ये खुद समन इस्तिलाई और माल मुतकव्विम है। मुझे बताइए, आज कोई ये कह सकता है कि नोट चेक है? माल मुतकव्विम कहता है ना, तो अमल किसके फतवे हुआ? गंगोही पर, आला हज़रत के। चले आगे। 1913 में उलमा फरंगी महल और उलमा मस्जिद की वक्फ जमीन पर सड़क बनाने का फतवा दिया था, और इमाम अहमद रजा ने न बनाने का फतवा दिया था। तो किसके फतवे पर अमल हुआ? बेटे मसले पर ही आला हज़रत के। बोलो ना यार, आला। थोड़ा आगे चले। इसी तरह 1918 के अंदर हकीमुल उम्मत जिसको ये कहते हैं, जनाब मौलाना अशरफ अली थानवी साहब, उनके एक शागिर्द मौलाना हसन निजामी सानी, उन्होंने लिखा था कि मशाइख तरीकत को सजदा ताजीमी जायज है, और इमाम अहमद रजा ने कहा था नाजायज है। आज ये फतवा दे सकते हैं? फतवा देंगे ना, तो अमल किसके फतवे पर हुआ? अच्छा आगे चले। 1919 में उलमा ने हिंदुस्तान को दारुल हर्ब कहा था, और आला हज़रत फादिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने इसको दारुल इस्लाम कहा था। क्या कहा था? आज कोई दूसरा दारुल हर्ब कह सकता है इंडिया का? दारुल इस्लाम कहता है ना, क्योंकि दारुल हर्ब कहेगा उसको तो फिर जिहाद फर्ज हो जाएगा, वहां रहना जायज नहीं होगा।
آج یہ دارالاسلام کا فتویٰ دے رہے ہیں باقاعدہ، تو بتاؤ عمل کس پر ہوا؟ امام احمد رضا کے فتوے پر۔ اس لیے ہم کہتے ہیں امام احمد رضا جذبات کو پیچھے رکھتے تھے، اصول کو آگے رکھتے تھے۔ بولیے سبحان۔ امام محمد رضا کے فتووں میں سیاست نہیں تھی کہ تھوڑا جیب میں ہاتھ ڈالو، یہ کہتے دیکھو بھائی جو کام رسول اللہ نہ کرے، جو صحابہ نہ کرے، وہ تابعین نہ کرے، وہ کام کرنا حرام ہے۔ جو کام رسول اللہ نے نہ کیا ہو، دیکھو تم میلاد کرتے ہو، اب یہ بڑی لمبی کہانی، بہت لمبی فہرست بناتے ہیں ڈاکٹر کی طرح، یہ بھی میڈیکل اسٹور، یہ ہمارے لیبورٹری صاحب چیک اپ کرائیں۔ ارے حضرت پیٹ خراب ہے، تم نے دماغ کا بھی ایکس رے لکھ کر دیکھا، گزارا کیسے ہوگا؟ تو اب یہ پوری ایک لمبی لسٹ بنا کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ بھی بدعت، یہ بھی بدعت، یہ بھی بدعت۔ کیوں بدعت؟ صحابہ نے کیا تھا، تابعین نے کیا تھا۔ لیکن اگر دارالعلوم میں ختم بخاری ہو اور دیگیں آ رہی ہوں، تو گنگوہی صاحب سے کسی نے پوچھا حضرت یہ ختم بخاری جو ہم کرتے ہیں، یہ تو رسول اللہ کے دور میں تو یہ کتاب ہی نہیں تھی، صحابہ کے دور میں یہ کتاب ہی نہیں تھی، تابعین کے دور میں کتاب ہی نہیں تھی۔ اب پوچھا گیا حضرت یہ تو بخاری کے بعد آپ یہ کھلا رہے ہیں سب کو، تو بخاری تو حضور کے دور میں بھی نہیں تھی، نہ مسلم تھی، اور نہ صحابہ کے دور میں، تابعین کے دور میں تھی، تو یہ قرون ثلاثہ میں تو تینوں چیزیں نہیں تھی، یہ بدعت نہیں ہے؟ کہ لیکن نہیں، یہ بدعت نہیں ہے، ہر نیک کام کے بعد دعا کر لینی چاہیے۔ تو میں نے کہا کیوں سنت نیا کام اچھا نیک کام نہیں ہے؟ نماز جنازہ کے بعد دعا کرنا یہ کیا کوئی نیک کام نہیں ہے؟ ملا شریف فاتحہ کھانا سامنے رکھ کر یہ ساری نیک کام نہیں ہے؟ تو یہ سب حرام ہو گئے۔ اور جناب خود کی دیکھ کی بات آئی تو صحابہ کے دور میں بھلے نہ ہوا ہو، لیکن کہتے ہیں یار اب رہنے دو نا، اب اتنے بھی سختی نہیں کرو۔ اسی طرح آپ دیکھتے ہیں کہ عید کی نماز کے بعد چندہ ہوتا ہے مولوی صاحب کے لیے، صفیں چلتی ہیں، صفوں میں چلتے، مولوی صاحب کا چندہ، مولوی صاحب کا چندہ، ٹھیک ہے۔ پوچھا جب گیا تھانوی صاحب سے کہ خطبے کے بعد دعا امام صاحب عید کے دن کرتے ہیں اور فرض نماز عید کی نماز کے بعد کرتے ہیں، یہ رسول اللہ نے کی، صحابہ نے کی، تابعین نے کی؟ تو واضح بہشتی زیور حصہ نمبر 11 باب العیدین میں یہ مسئلہ لکھا ہوا، خدا کی قسم وہ کہتے ہیں عید کی نماز کے بعد دعا کرنا، اور یہ فتاوی دارالعلوم دیوبند عزیز الرحمان میں بھی ہے عیدین کے باب میں، کہتے ہیں عید کے بعد اصول تو یہ تھا بدعت کا جو کام رسول اللہ کے دور میں نہ ہوا ہو، صحابہ کے دور میں نہ ہو، تابعین کے دور میں نہ ہو، تم بڑے گندے ہو، تم بڑے بدعتی ہو، وہ کام کرتے جو صحابہ نے نہیں کیا۔ ہم نے کہا حضرت تو آپ تو فرشتے ہیں، آپ نے کیا کیا؟ آپ نے کیا کیا ذرا کر کے بتائیے۔ کہ جناب عید کی نماز کے بعد جھولی چلتی ہے نا، تو جتنی لمبی دعا ہوگی اتنی زیادہ صفیں ٹرکے گی۔ تو تھانوی صاحب کہتے ہیں عید کی نماز کے بعد دعا نہ رسول اللہ نے کی، بہشتی زیور حصہ 11 عیدین کے، نہ رسول اللہ نے کی، نہ صحابہ نے کی، نہ تابعین نے کی، لیکن ہر نیک کام کے بعد اور نیک کام کے بعد اگر دعا کر لی جائے تو یہ بھی مسنون ہے۔ میں نے کہا یہ قاعدہ میلاد پر کیوں نہیں لگاتے آپ؟ اور آپ دیکھیں نا یہ اصول ٹوٹ گیا نا، اصول تو خود توڑ دیا آپ نے۔ اب بدعت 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 بدعت، کیا بدعت؟ میٹھا میٹھا ہاپ ہاپ کڑوا کڑوا تھو تھو۔ اور کسی نے پوچھا قاسم نانوتوی صاحب سے کہ یہ حضور نے فرمایا من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، کہ جو ہمارے دین میں نیا کام نکالے وہ مردود ہے۔ تو کہنے گے ہاں صحیح بات ہے، کیا غلط ہے؟ کہا حضور یہ ہمارا مدرسہ تو حضور کے دور میں نہیں تھا، اور یہ 7 پیریڈ لگتے ہیں، 40 منٹ کا 1 گھنٹہ ہوتا ہے، 1 پیریڈ ہوتا ہے، پہلے حدیث، پہلے تفسیر، پھر حدیث، پھر فقہ، پھر یہ گھنٹے تو نہیں لگتے تھے، تو یہ احداث فی الدین نہیں ہے؟ کہ لیکن نہیں بیٹا یہ احداث للدین ہے۔ دیکھو جب اپنا مسئلہ آیا تو کیسا لفظ بدلا ہے، کہتے ہیں یہ احداث فی الدین نہیں، حضور نے تو احداث فی الدین منع کیا تھا، یعنی دین میں نکالنا منع ہے، یہ دین میں نہیں ہے، یہ دین کے لیے ہے۔ میں نے کہا توبہ توبہ توبہ، جب اپنی بات پھنسو تو احداث فی الدین و احداث للدین، تو چلو اسی تعبیر پر آ جاؤ، چراغا دین میں نہیں ہے، عشق محمد کے لیے ہے، جلوس دین میں نہیں ہے، عشق مصطفیٰ کے لیے ہے، دین میں عشق مصطفیٰ ہے اور یہ عشق مصطفیٰ کے لیے ہے۔ اس پر صلح کر لو، بات ختم ہو جاتی ہے۔ اب میرے دوستو آخری جملے آپ سنیے اور گفتگو کو ہم ختم کرتے ہیں۔ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی نور اللہ مرقدہ، میں نے سارا دور آپ کے سامنے عرض کیا۔